جو لے کر کلام کرتے ہیں. علی کا نام جو لے کر کلام کرتے ہیں انہیں فرشتے بھی جھک کر سلام اور پکارتے ہیں جو مشکل میں میرے مولا کو اور پکارتے ہیں جو مشکل میں میرے مولا کو لحد میں ان کی مدد امام کرتے ہیں. ہم جو یہ اہتمام کرتے ہیں اپنا اونچا مقام کرتے ہیں اور جشن ام البنین اور حضرت عباس میں آنے والوں کو عرش والے بھی سلام کرتے ہیں. دو تین شیر شہزادی ام البنین پہ. زوجہ شیر خدا شہزادی ام البنین, مادر فقر وفا شہزادی ام البنین. اور یہ شرف کم ہے کہ خود زہرا نے حیدر کے لیے منتقب تجھ کو کیا شہزادی ام البنین. پر محمد والے محمد الوار چنا شاہ غازی ایشان میں ایک دفعہ مل کے درود پڑھتے تھے. جب لکھا میں نے وفا غازی کی مدحت ہو گئی, جب لکھا میں نے وفا غازی کی مدحت ہو گئی, نام جب لکھا دل کی تار جب منکرِ عباس پہ اس طرح حلا لعنت ہو گئی, لم یلد حیدر کو اب کوئی بھی کہہ سکتا نہیں, گھر میں جو عباس غازی کی ملا عباس
ولادت ہو گئی اور نکلے ہیں بے میں سے غازی لے کے ہاتھوں میں علم نکلے ہیں بے میں سے غازی لے کے ہاتھوں میں علم لشکر آدھا میں دیکھو ایک قیامت اور جب لگایا قبر پہ ماں کی علم عباس کا جب لگایا قبر پہ ماں کی علم عباس کا باخدا اس دن سے میرے دل کو راحت ہو گئی محفل عباس ہے فرحت بھائی کے گھر محفل عباس ہے فرحت کے گھر پر اے رضا محفل